बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, साहबा की ज़िंदगी भी बड़ी ही दिलचस्प और सच्ची होया करती थी, और आज के दौर में इंसान को जितना भी समझा लो कुछ समझ में नहीं आता। ऐसा ही एक वाक़या पेश आया है। हजरत अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला का ईमान लाना, सहाबा कैसे ईमान लाते थे और कैसे बैत करते थे मेरे प्यारे। तो अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अपने शहर सीरब ही में थे कि उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक कुछ उड़ती सी खबर सुनी। उन्होंने अपने भाई से कहा, तुम जाओ मक्का में उस शख्स से मिलकर आओ। 19 बिरादर अबू ज़र एक अनीस बिरादर अबू ज़र एक मशहूर फसी शायर ज़बान आवर था। वो मक्का में आया क्योंकि अबू ज़र का जो भाई था अनीस, उन्हीं को आपने भेजा। तो जब वो मक्का में आया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिला। फिर भाई को जा बताया कि मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक ऐसा शख्स पाया जो कि नेकियों के करने और शर से बचने, सिरे से बचने का हुक्म देता है। अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला बोले, इतनी सी बात से तो कुछ तसल्ली नहीं हुई। आखिर खुद पैदल चलकर मक्का में पहुँचे। हजरत अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला को हुजूर नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शनाख्त नहीं थी और किसी से दरियाफ्त करना भी वो पसंद ना करते थे। तो जमजम का पानी पीकर काबा अल्लाह ही में लेट रहे अली मुर्तजा अल्लाह ताला अनु आए। उन्होंने पास खड़े होकर कहा, ये तो कोई मुसाफिर मालूम हो। तो अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बोले, हाँ मैं मुसाफिर हूँ, मैं फला शहर से आया हूँ। तो हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कुछ पूछा, कुछ ना पूछा, ना अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला ने कुछ कहा। सुबह हुई, अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला फिर काबा में आ गए। दिल में हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश थी मगर किसी से दरियाफ्त ना करते। तो हजरत अली मुर्तजा रज़ी अल्लाह ताला फिर आ पहुँचे। उन्होंने फरमाया, शायद तुम्हें अपना ठिकाना नहीं मिला। तो अबू ज़र बोले, हाँ। अली मुर्तजा फिर साथ ले गए। अब उन्होंने पूछा, तुम कौन हो और क्यों यहाँ आए हो? तो अबू ज़र ने कहा, राज में रखो तो मैं बता देता हूँ। तो हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला ने वादा किया। तो अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला ने कहा, मैंने सुना है कि इस शहर में एक शख्स है जो अपने आप को नबी बताता है। मैंने अपने भाई को भेजा था, वो यहाँ से कुछ तसल्ली बख्श बात लेकर ना गया, इसलिए खुद आ गया हूँ। तो हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला ने कहा कि तुम खूब आए और खूब हुआ कि मुझसे मिले। देखो मैं उन्हीं की खिदमत में जा रहा हूँ, मेरे साथ चलो। मैं पहले अंदर जाकर देखूंगा, अगर उस वक्त मिलना ना मुनासिब होगा तो दीवार के साथ लगकर खड़ा हो जाऊंगा, गोया जूता दुरुस्त कर रहा हूँ। अलगरज अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ खिदमत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पहुँचे और अर्ज किया मुझे बताया जाए कि इस्लाम क्या है। तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की याबत बयान फरमाया और अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला उसी वक्त मुसलमान हो गए। तो नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू ज़र तुम अभी इस बात को छुपाए रखो क्योंकि ताज़ा अभी इस्लाम फैलना लगा था दोस्त, और अपने वतन को चले जाओ। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला को बताया कि तुम अपने वतन चले जाओ, तो जब तुम्हें हमारे ज़हूर की खबर मिल जाएगी तब आना। तो अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला बोले, बखुदा
میں تو ان دشمنوں میں اعلان کر کے جاؤں گا۔ اب ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ کعبہ کی طرف آئے، قریش جمع تھے، انہوں نے جب سب کو بآواز بلند کلمہ شہادت پڑھ کر سنایا تو قریش نے کہا کہ اس بے دین کو مارو۔ لوگوں نے انہیں بہت زیادہ، جو وہاں کے لوگ تھے، مکہ قریش کے جو لوگ تھے، وہ بالکل بدبخت تھے اس ٹائم پہ میرے دوستو، تو آپ کو بہت مارنا شروع کر دیا۔ اتنے میں میرے پیارے دوستو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ گئے۔ جب ان کو مار پڑ رہی تھی، انہوں نے جب انہیں جھک کر دیکھا تو کہا کہ بختو، یہ قبیلہ غفار کا آدمی ہے جسے تم اپنے تجارت کرتے ہو، جہاں کھجورے لاتے ہو۔ لوگ ہٹ گئے تو اگلے دن پھر دوستو اٹھو، پھر انہوں نے پھر سب کو سنا کر کلمہ پڑھا، لوگوں نے پھر مارا اور حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو چھڑا دیا۔ کچھ دن مکہ میں قیام کے بعد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ان کے گھر واپس ہونے کا حکم کر دیا اور فرمایا کہ میں عنقریب یثرب ہجرت کرنے والا ہوں۔ تو میرے پیارے دوستو جب ان کو پھر سے مار پڑی، پھر سے بولا، تو پیارے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو بولا کہ آپ اپنے وطن چلے جاؤ، یہاں پہ یہ لوگ تم کو مارتے پیٹتے ہیں۔ تو یہ بات سن کے جو کہ حضرت ابو ذر تھے، وہ اپنے وطن کی جانے کی حکم مل گیا تھا انہیں، تو اور اپنی قوم کو جا کر، یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اور اپنی قوم کو جا کر اسلام کی تبلیغ کرو، شاید کہ خدا ان کو ہدایت دے اور اس کے صلے میں تمہیں بھی اجر ملے۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد پاتے ہی روانگی کی تیاری کر دی، مکہ چھوڑنے کی تیاری کر دی۔ انہوں نے پوچھا کیا کر کے آئے ہو؟ جب مکہ چھوڑ دیا تھا، مکہ سے وہ جا رہے تھے واپس اپنے وطن، تو جواب دیا کہ میں دائرہ اسلام میں داخل ہو گیا، اپنے ملک میں جا کے دوستو آپ نے فرمایا، کیونکہ اپنے جب وطن پہنچ گئے تو دوستو ان کے بھائیوں نے بولا کہ آپ کیا کر کے آئے ہو؟ تو سب کچھ سننے کے لیے، یہ سنتے ہی آپ کے بھائی نے سب سے پہلے، جو ان کا بھائی تھا جو آیا تھا آپ سے پہلے مکہ میں، بھائی نے بھی اسلام قبول کر لیا۔ یہاں سے دونوں بھائی تیسرے بھائی انس کے پاس پہنچے، وہ بھی ان کی دعوت اسلام دینے پر مشرف با اسلام ہوئے۔ اس کے بعد تینوں وطن پہنچے اور دعوت حق میں اپنا وقت صرف کرنے لگے، گزارنے لگے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو ہدایت دی اور سارا قبیلہ مسلمان ہو گیا میرے پیارے دوستو، کیونکہ گھر گھر وہ جاتے تھے اپنے قبیلے میں، اپنے وطن میں۔ کل ملا کے سوچو، آپ نے اسلام کو پھیلانے میں بہت زیادہ محنت کی ہے، اور اپنا وطن جو بھی تھا، ان کے قبیلے کے لوگ تھے، انہوں نے بے خوف اسلام کو قبول کر لیا۔ تو حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بہت بہتری سے دوستو اسلام کو پھیلایا ہے۔ اور یہی دیکھو، ہر کوئی صحابی اکرام جتنے بھی تھے، ان کی زندگی، جتنی بھی زندگی ان کی گزری ہے، انہوں نے دیکھو جب اسلام قبول کر لیا میرے پیارے دوستو، اور حق پہ چلا، کیونکہ مکہ میں بالکل مشرکین جو کہ میرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ ہر وقت تہمت پہ تہمت لگاتے تھے، وہ لوگ سب یہی تھے میرے پیارے دوستو۔ تو میرے پیارے ناظرینوں، مکہ میں جب اسلام پھیلا تھا، انسان ڈرتا تھا، جو نبی کے ساتھ، میرے صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیعت کرتا تھا، وہ بھی خوف زدہ ہوتا تھا۔ لیکن پیارے دوستو، جب دھیرے دھیرے اسلام ایک دم، کیونکہ لوگوں کو لگا اسلام کو سمجھنا تو چاہیے نا، اسلام کو دوستو جب پھیلانا شروع کیا، لوگوں نے بولا کہ نہیں، لبیک یا رسول اللہ، اور ہر کوئی صحابہ اکرام جو بھی تھا وہاں پہ، جس نے بھی سچا دل سے اسلام قبول کیا، ان کا آج بھی سرخیوں میں، سنہرے حرفوں میں ان کا نام لکھا جاتا ہے۔ صحابہ اکرام کی زندگی بھی دیکھ لو دوستو، کتنی اونچے بلندی پہ ہوئی ہے۔ تو میرے دوستو، اسلام کو سمجھو، اسلام سمجھنے کی بہت ضرورت ہے۔